अल्हम्दुलिल्लाहिल-गफ़्फ़ार वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अबरार व अला आलिहि व अस्हाबिहिल अख़यार। मोहतरम सामीन सामियात ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि कबरी महीनों में से 8वां महीना शाबानुल मुअज़्ज़म के प्यारे नाम के साथ मौसूम है। शाबान ये बहुत ही बरक़ात और रहमतों, बरकतों, अज़मतों का हामिल है। आक़ाए दो जहां मदनी ताजदार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़ज़्लु शाबाना अला साहिरि शहूरे का फ़ज़्ली अलल अंबिया। आपने इरशाद फरमाया कि शाबान की फजीलत तमाम महीनों पर ऐसी है जैसे मेरी फजीलत तमाम अंबिया पर। जिस तरह आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सैयदुल अंबिया हैं और ये शाबान का महीना सैयदुश शहूर है। और एक दूसरी रवायत में मेरे और आपकी आक़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये बात साबित है। सरकार फरमाते हैं कि अश्शाबान शहरी, शाबान मेरा महीना है। तो चूंकि इस महीने की निस्बत आक़ा दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी तरफ फरमाई, तो इस निस्बत रसूली की वजह से ये महीना तमाम महीनों से अफजल और आला है। और ये बात अंडरस्टूड है कि जो चीज़ आक़ा दो जहां अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मंसूब है, आपके साथ जो लगी निस्बत रसूली की वजह से उसका मकाम बुलंद बाला हो गया। कुरान तमाम कुतुब समाविया से अफजल, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का शहर तमाम शहरों से अफजल, आपके सिहाबा तमाम सिहाबाए किबार से अफजल, और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीन और आपका मजहब और आपकी उम्मत, ये तमाम अदियान से, तमाम मज़ाहिब से, और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ जो चीज़ भी मंसूब हो गई, वो मंसूब होने की वजह से वो अफजल और आला हुई। तो जब ये महीना शाबान का नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का महीना है, तो फिर इस महीने के अंदर हमें ज़्यादा से ज़्यादा दरूद व सलाम पढ़ना चाहिए। मेरे और आपके आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दिन तशरीफ़ फरमा हैं, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन को सरकार ने मुखातिब करके फरमाया, ए सहाबा, क्या तुम्हें इल्म है कि ये शाबान के महीने को शाबान क्यों कहते हैं? उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाहु व रसूलुहु आलम, अल्लाह और अल्लाह का रसूल ज्यादा जानता है। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की ये आदत मुबारका और उनकी ये सुन्नत मुतवातरा थी कि जब भी वो सरकार का जिक्र करते तो सरकार के जिक्र को अल्लाह के जिक्र के साथ और अल्लाह के जिक्र को नबी पाक के जिक्र के साथ जिक्र किया करते। और ये उनकी सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नत सिहाबा है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबाए किराम ने जब ये बात कही, तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि शाबान के महीने को इसलिए शाबान का महीना कहते हैं लिअन्नहु यतशअबु फीहि खैरुन कसीर, कि इसके अंदर खैर कसीर निकलती है। अल्लाहु अकबर। आज देखिए कि थ्रू आउट द वर्ल्ड बेशुमार कंट्रीज और बेशुमार ममालिक में ये जनाब अली कोरोना वायरस की वजह से लोग जनाब परेशान हाल हैं, और इस परेशानी की बिना पर अल्हम्दुलिल्लाह वो नेकी की तरफ मुतवज्जे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उलमा भी, मशाइख भी, और आजिर भी, अजीर भी, पीर भी, मुरीद भी, डॉक्टर्स भी, नर्सें भी, अफवाज भी और पुलिस भी, और इवन जितने भी जनाब आली वो मेंबरान हैं असम्बलियों के और पब्लिक प्लेसेस पर काम करने वाले, अल्हम्दुलिल्लाह वो एक दूसरे के साथ मददगार साबित हो रहे हैं और मुमित्तो मावन हैं, और उनकी परेशानियों को दूर करने के सिलसिला में, इस वायरस से बचाव के सिलसिला में मुख्तलिफ तदाबीर, मुख्तलिफ जनाब आली वो मशवरे दे रहे हैं, और प्रैक्टिकली तौर पर भी अल्हम्दुलिल्लाह वो एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। ये गोया कि एक किस्म का खैर कसीर है। और मेरे भाइयों और मेरी बहनों, जरा तवज्जो फरमाइए कि ये बात कुरान और हदीस से भी मुस्तफाद है कि अगर किसी को राय रास्त पर लाना हो
تو سب سے پہلے طریقہ ہے جس کو طریقہ ترغیب کہتے ہیں، اور دوسرا طریقہ ہے جس کو طریقہ ترہیب کہتے ہیں۔ ترغیباً یعنی سمجھا کر کسی کو رائے راست پر لایا جائے، اور کسی کو ڈرا کر دھمکا کر رائے راست پر لایا جائے۔ اب ظاہر ہے کہ اگر کسی کی بیوی، کسی کا بیٹا، کسی کی بیٹی یا کسی کا کوئی بھی عزیز وہ غلط راستے پر چل نکلا، تو پہلے اس کو سمجھاؤ، پیار کے ساتھ سمجھاؤ، اس کو ایڈوائز کرو جس طرح بھی ہو سکتا ہے، اور اگر وہ نہیں مانتا تو پھر جناب عالی اسے سزا کے ذریعے، سزا یعنی تادیباً سزا دی جائے، اس کو جناب عالی اس کو یعنی ڈرا کر سیدھے راستے پر لایا جائے۔ اب دیکھیے کہ ایک وقت تھا کہ لوگ کہتے تھے، علماء کہتے تھے کہ کلب بند کرو، پب بند کرو، ڈانس بند کرو، لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ بات منظور نہ تھی۔ لیکن آج ذرا توجہ فرمائیے کہ وائرس کی وجہ سے یہ سب کچھ بند ہو گیا۔ جب بند ہو گیا تو ہمیں موقع ملا ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کا۔ تو اے میرے بھائیوں، میری بہنوں، شعبان کے مہینے میں ایک خاص رات ہے جو 14 اور 15 شعبان کی درمیانی رات ہے۔ ادھر انگلینڈ اور یورپ کے اندر 8 اور 9 اپریل یعنی 8 اور 9 اپریل کی جو درمیانی رات ہے، یہ شب برات رات ہے، جس شب برات کو لیلہ برات، لیلہ رحمت، لیلہ مغفرت، لیلۃ التقسیم کہتے ہیں، جس رات کے اندر میری اور آپ کی حیاتی کا بجٹ پیش کیا جائے گا، جس رات ہماری زندگی کا اور ہماری حیاتی اور مماتی کا فیصلہ ہوگا۔ اس رات ہمیں توبہ استغفار کرنی چاہیے، اس رات زیادہ سے زیادہ نفل و نوافل پڑھنے چاہیے، اس رات تمام بھائی، تمام بہنیں اپنے گھروں کے اندر یہ موقع ملا ہوا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ جناب عالی تمام ملکوں کے اندر یہ لاک ڈاؤن ہے، مساجد تک بند ہیں، لہذا آپ اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو، بچیوں کو، گھر والوں کو بٹھا کر توبہ استغفار بھی کریں، نفل و نوافل بھی پڑھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو آدمی اس رات 12 رکعت نفل پڑھے، جن میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ کل شریف یعنی سورہ اخلاص پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں بورے کا فی عمر ہی، اس کی عمر میں برکت ڈالی جائے گی، اس کے گناہوں کو معاف کیا جائے گا۔ اور اس رات زیادہ سے زیادہ یہ دعا پڑھیں۔ کون سی؟ آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا غفورو یا غفورو یا غفور۔ یہ دعا پڑھیں کہ اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے اور ہماری غلطیوں کو معاف فرما۔ آج ہم سے بے شمار غلطیاں ہوئیں، ہم نے قصدن، ارادتن، سہون، نسیانن، چھوٹی بڑی بڑی غلطیاں کی ہیں۔ اے میرے بھائیو، میری بہنوں، آؤ توبہ استغفار کرو، اللہ سے معافی مانگو۔ میرا رب ایسا رب ہے کہ جس رب نے میرے آقا، میرے پیارے آقا، کائنات کے دولہ، کائنات کے محسن، حضور پر نور، شافع یوم نشور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان حق ترجمان سے یہ اعلان کروایا، نبی، اے پیارے آپ اعلان کر دیجئے، میرے بندوں کو بتا دیجئے، کیا انا الغفور الرحیم، کہ میں بخشنے والا بھی ہوں، رحم کرنے والا ہوں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العزت کا پتہ دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات، افعال، اسماء کا جو کچھ بھی یہ پتہ دیا ہے جو آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے، جب اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا، اے پیارے حبیب اپنی زبان سے کہہ دیجئے کہ میں غفور بھی ہوں، رحیم بھی ہوں، تو اے اللہ آج ہم پر کرم فرما، آج ہم پر مہربانی فرما، مسلم بھی، غیر مسلم بھی، اپنے بھی، بیگانے بھی، جو تجھ سے قریب ہیں وہ بھی، اور جو تجھ سے دور ہیں تجھے پکار رہے ہیں۔ اے اللہ ہم سب پر مہربانی فرما، امت مسلمہ پر فضل و کرم فرما۔ امت مسلمہ کے لیے آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی دعائیں کی ہیں، اور اے اللہ کے پیارے حبیب آپ بھی ہم پر مہربانی فرمائیے، نظر شفقت کیجئے، نظر رحمت کیجئے، اور اے اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام آپ بھی ہم پر نگاہ لطف ڈالیے، نگاہ کرم ڈالیے، نگاہ رحمت ڈالیے۔ اور پھر میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس رات کو اللہ تعالیٰ یہ آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق اترتا ہے، اور اتر کر کیا کہتا ہے، الا من مستغفرن، ہے کوئی بخشش مانگنے والا، میں
بخش دوں، ہے کوئی رزق چاہنے والا میں اس کو رزق عطا کر دوں، ہے کوئی بیمار کہ میں اس کی بیماری کو دور کر دوں، ہے کوئی فلاں فلاں حاجت والا۔ جب اللہ تعالیٰ اس رات بار بار ہمیں یہ کہہ رہا ہے تو اس رات کو ہمیں زیادہ سے زیادہ جاگ کر عبادت بھی کرنی چاہیے، توبہ استغفار بھی کرنی چاہیے، اور رو رو کر آنسو بہا بہا کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنا چاہیے، اے اللہ ہم سب پر فضل و کرم فرما، اے اللہ جو بٹکے ہوئے ہیں ان کو صراط مستقیم عطا فرما، اور جو صراط مستقیم پر چل رہے ہیں اے اللہ ان پر مزید فضل اور کرم فرما۔ اور یہ جو ایک کرونا ایک بیماری کی وجہ سے ہم پریشان حال ہیں، یہ تو جناب علی ہمیں جناب ایک قسم کی وارننگ دی گئی ہے، تو آئیے اللہ رب العزت کے دروازے کو دستک دیجئے، میرا رب ضرور ہم پر کرم فرما دے گا، کرم فرما دے گا، کرم فرما دے گا۔ کریمہ ببخشائے برحالما یہ ہستم اسیر کمند ہوا، ندارم غیرز تو پر یاد رس، تو ہی آسیاں را خطا بخشو بس، نگاہ دار مارا زراخ خطا، خطا در گزارو ثوابم نما۔ اے اللہ ہم سب پر نبی پاک کا صدقہ، اے اللہ صحابہ کبار کا صدقہ، اہل بیت زام کا صدقہ فضل اور کرم فرما، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔